إذا
زمانہ چھوڑ دیں گے یا حضرت کو نہ چھوڑیں گے زمانہ چھوڑ دیں گے یا حضرت کو نہ چھوڑیں گے بريلي شريف نہیں ہے ادب لکھنؤ کا تو اجلا کلا بريلي شريف ہے ادب جو دل میں الفت جانے مسیحا جناب پڑھیں گے تو مجھے اچھا لگے گا تو مجھے اچھا لگے گا تو میں بھی اچھا ہوں گا جو دل میں الفت جانے مسیحا Yeah.